نمستے شرم سپائش کے ویلفیئر فاؤنڈیشن کے نہایت شکر گزار ہیں جن کی مدد سے مستحق ورنر لائف چرچ کی کلیسا کو یہ راشن کی صورت میں اس وبا کی اور مصیبت کے دنوں میں ہیلپ کی جا رہی ہے. نمستے شرم سپائش کی ہم نہایت شکر گزار ہیں جی, اور ان کے چیئرمین اشفاق احد ککر صاحب کے, جنہوں کے دل میں خدا نے یہ بات ڈالی کہ وہ تمام کلیسیوں کی ہیلپ کریں. Thank you. Yes.